है फवाद चौधरी, साबिक वफाकी वजीर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इस वक्त हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे। फवाद साहब, सर ये जो फैसला आया 25 मुनहरिफ अरकान को डी-सीट करने का, इस पर आपके इनिशियल रिमार्क्स और कैसे देखते हैं अब मामला कैसे आगे बढ़ेंगे पंजाब में और फिर वफाक में? देखिए, सबसे पहले तो मेरी बड़ी दरख्वास्त है अपने तमाम जो फैसला करने वाले लोग हैं, ये पाकिस्तान पे मजीद तजर्बे करने बंद कर दें। ये मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया है इन तजर्बों में। पंजाब में 1 महीने से कोई हुकूमत नहीं है। हमजा शहबाज की हुकूमत तो पहली बराए नाम थी, अभी भी उन्हें जो है वो थोड़ी सी भी अगर वो थोड़ी सारी सियासी बलूगत का मुजाहरा करें तो उन्हें खुद ही इस्तीफा दे देना चाहिए और कुछ ऐसा छोड़े जिससे कोई एक तो मुस्बत कमेंट जो है वो उनके ऊपर किया जा सके। एक इंतजामी बहरान में आपने अपने जो सियासी तजर्बे हैं उनकी भींट चढ़ा दिया है पाकिस्तान को। एक सूबा पंजाब में आप देखें, प्रैक्टिकली चीफ सेक्रेटरी और आईजी अब सूबा चला रहे हैं कई हफ्तों से। उसके नतीजे में आप आटे की प्रोक्योरमेंट नहीं कर सके। पूरे मुल्क में दिसंबर में आप देखेंगे एक बहुत बड़ा आटे का बहरान पैदा हो जाएगा। इसी तरीके से जो हमारी खरीफ की फसलें हैं वो तबाह बर्बाद हो गई हैं और सारे लोग हम जो हैं वो यहाँ पे नंबर गेम में लगे हुए हैं। अभी भी हमारा जो पंजाब असेंबली है, ज़ाहिर है हमारे PMLQ के जो दोस्त हैं वो चाहते हैं कि जी नहीं हम हुकूमत बना लें। इस वक्त उनके पास 173 174 है और जो हमजा शहबाज या PMLN के पास इस वक्त 171 172 है। अब 2 वोटों से हमारी PTI का मौक़िफ़ तो हम तो समझते हैं कि आप 1-2 वोटों से हुकूमत बना के क्या करेंगे, नहीं चल सकता सूबा और आपने इलेक्शनों की तरफ जाना है। अब एक आईनी और जो चीफ जस्टिस साहब ने जिस तरह से आज नोटिस दिया, एक्चुअली उसको डे टू डे समाप्त करते और ख़त्म करते एक तरफ लगाएं। जो इस वक्त सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो ये नहीं है कि हमने ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है ये तो प्रैक्टिकली ख़त्म हो गई है। देखें, जो भी ऊपर शहबाज शरीफ के पास इस वक्त 173 लोग हैं, उनको 172 लोग चाहिए हर वक्त। और सूबे में हमजा शहबाज की हुकूमत तो बिल्कुल जिस तरह काशिफ आके कह रहे थे कि ये जो हुकूमत पंजाब के बगैर कोई भी सेंटर में हुकूमत नहीं करना चाहता होता। अब ये एक ऐसी सिचुएशन में पाकिस्तान को ले आए हैं जिसमें ना ये बाहर निकल पा रहे हैं और ना जो है वो ये सिचुएशन को कोई कॉन्स्टिट्यूशनल जो है वो स्टैंड कर रहे हैं। Constitutional conclusion of this situation is of utmost importance and that is only way forward for Pakistan is हम असेंबलियां तोड़ें, नए इंतखाबात की 90 दिन के अंदर डेट दें। ये जो कभी बातें आ जाती हैं कि 10 महीनों में टेक्नोक्रेट बना दें, वो करते हैं, कोई पाकिस्तान के मसले 8-10 महीने के नहीं है। ना ही पाकिस्तान का असल बहरान मुआशी बहरान है। पाकिस्तान का असल बहरान सियासी बहरान है। सियासी बहरान के ऊपर तवज्जो दें, वो तवज्जो होगी आप इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल कंक्लूजन करें, असेंबलियां तोड़ें, नए इंतखाबात का ऐलान करें और लेट्स मूव फॉरवर्ड और खुदा के लिए ये मजीद तजर्बे करने छोड़ दें। तो यानी फवाद साहब अब ये कह सकते हैं कि अब जो पंजाब असेंबली में अगर ये एक्सरसाइज होती है, एक नए वज़ीर आला के इंतखाब के मामले की तरफ जाते हैं, तो जो इस वक्त पंजाब में सियासी बहरान है क्या वो हल हो सकेगा या उस वक्त में भी कुछ मजीद तनाज़े उससे निकलेंगे? और जैसे कि आप कह रहे हैं कि ओनली वे फॉरवर्ड इज़ इलेक्शन, तो उस तरफ बढ़ा जाएगा या आप समझते हैं उसका इंतज़ार करना चाहिए या फिर बस इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए? चलो देखें, इलेक्शंस को तो अब कोई नहीं रोक सकता, इलेक्शन तो होने ही होने हैं। सिर्फ प्रॉब्लम ये आ जाना है कि आप इस कज़िये में इलेक्शन रोकने के लिए कितना वक्त ज़ाया करते हैं। तो दिस इज़ द ओनली इशू। अब हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या है, जो लोग वजीर बन जाते हैं वो चाहते हैं कि हम किस तरह से अपनी वजारतें लंबी कर सकते हैं और सारी जो उनकी ओपिनियंस होती हैं, सारी जो उनकी स्ट्रेटजीज होती हैं, वो अपनी वजारतों को लंबा करने के चक्कर में पड़ जाती हैं। हमें अपने पाँव से थोड़ा सा आगे देखने की ज़रूरत है। ये मुल्क है तो सियासत भी है, लोग भी हैं, ये सारी चीज़ें भी हैं। ये जो सिचुएशन इस वक्त मईशत की डेवलप हो गई है, जिसकी बुनियादी वजह एक सियासी तजर्बे की नाकामी है और सियासी बहरान है, वो आप उसको ठीक करेंगे तो आपकी मईशत जो है वो दोबारा अपने पाँव के ऊपर खड़ी होगी। और इस वक्त जिस तरह से मैंने अर्ज किया, जिस तरीके से कल इसने मरियम नवाज ने तो कहा कि आप इलेक्शन कराएं, लेकिन जो वफाकी हुकूमत में लोग बैठे हुए हैं, अब आप मुझे बताइए, कमर जमान कायरा और मरियम औरंगजेब जिन्होंने हर एक, मतलब कायरा साहब मेरे बड़े भाई हैं, मेरे दोस्त हैं, लेकिन अपने हल्के में वो चौथे नंबर के ऊपर भी नहीं है, वो क्यों कहेंगे इलेक्शन कराओ? मरियम औरंगजेब ने जिंदगी में काउंसलर का इलेक्शन नहीं लड़ा,
یہ لوگوں کے اوپر تو نہیں نا آپ اگلی جو ہے وہ پولیٹیکل اسٹریٹجیز اپنی جو ہے وہ بنا سکتے. جنہوں نے بنانی ہے، جنہوں نے کرنی ہے، کوئی یہ جو ہے میں آپ کو بتا دوں ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ یا فلانا سیٹ اپ یا فلانا سیٹ اپ پاکستان میں کمپلیکیٹ کرے گا سچویشن. اونلی وے فارورڈ از آپ آگے جا کے الیکشن کروا دیں. اور ابھی بھی میں تو حمزہ صاحب سے ہی کہوں گا کوئی ایسا کام ایک آدھ کر جائیں کہ لوگ جو ہے وہ آپ کو مثبت انداز میں کہہ سکیں کہ کم از کم اس نے استعفیٰ دیا اور جلدی جو ہے وہ بحران کا حل ہوا. اگر وہ استعفیٰ نہیں دیتے تو پھر اس کے نتیجے میں اگلے 5 7 4 5 6 دن لگ جائیں گے زیادہ سے زیادہ, اور اتنے زیادہ وہ کتنی دیر اور رہ سکیں گے. بٹ دیٹس اٹ. اٹس اونلی آپ نے کنکلوژن جو کانسٹیٹیوشنل کنکلوژن ہے کرائسس کا وہ آپ آج کرتے ہیں یا آپ 6 7 دن لگانا چاہتے ہیں. دیٹس اونلی, یہ صرف آپ کی یہی ایک آپشن. ہمارے پینل میں کاشف عباسی, وسیم بادامی, صابر بھی ہیں, وہ بھی آپ سے سوال کرنا چاہیں گے. کاشف, آپ اگر سوال کرنا چاہیں. فواد صاحب, کوئی رابطہ ہے اس وقت, کوئی آپ کو سنگن ملی ہو کہ کیا کوئی الیکشنز کی تاریخ ڈسکس ہوئی ہو آپ لوگوں سے, کوئی آپ کو انفارمیشن آئی ہو یا کسی نے کوئی رابطہ کر کے کچھ بتایا ہو؟ آئی وڈ سے کہ جو ہے میرا جہاں تک معلومات کے تعلق ہے اس کے اوپر سیریس جو باتیں ہیں وہ چل رہی ہیں اور معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھ رہے ہیں. بٹ آئی وڈ سے کہ دیکھیے ہمیں جو ہے وہ تھوڑا جو سیاسی جماعتیں ہیں ان میں ان کو بھی تھوڑی اپنے پاؤں سے آگے دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. اور آپ بحران کو جس طرح سے میں نے عرض کیا کہ آپ کتنا آگے لے جائیں گے. آج عمران خان جب ملتان میں آپ خطاب کریں گے اور وہ ٹائم دے دیں گے آپ کا یہاں پہ لانگ مارچ کا, اس کے بعد تو آپ نہیں بچ سکیں گے. اور اتنا بڑا جو ریلا ہے وہ اس کو آپ کیوں پاکستان کو اس طرف جو ہے وہ لے جانا چاہتے ہیں کہ خلق خدا ہی چھینیں اور آپ اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے کو ہی تیار نہ ہوں. تو دس کرائسس ول ایکچولی فردر گو اپ. لیکن آپ سے رابطہ کس کا ہے؟ کیا یہ کہا گیا کہ ابھی لانگ مارچ کی ڈیٹ کچھ دن کے لیے ملتوی کر دیں؟ ایسی کوئی بات ہو؟ میں ابھی آئی وڈ ناٹ لائک ٹو گیٹ انٹو ڈیٹیل, لیکن ابھی الیکشنز کی طرف جو ہے وہ ظاہر الیکشن کی طرف ملک جا رہا ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. ٹھیک, اور یہ کمیونیکیٹ کیا گیا اور یہ قومی اور صوبائی اسمبلی سب کے الیکشن ہوں گے. ویل جس طرح میں نے کہا کہ لیٹس ناٹ گیٹ انٹو ڈیٹیل. ٹھیک ہے, لیٹس ناٹ گیٹ انٹو ڈیٹیل. اچھا, یہ اکانومی ڈیسائیڈ کرے گی کہ الیکشن فوری ہونے ہیں جو سچویشن ہے, یا یہ آپ لوگوں کا جو آپ کہہ رہے ہیں سمندر انسانوں کا آ جائے گا لانگ مارچ ہی, یہ وہ کال ڈیسائیڈ کرے گی؟ فواد صاحب, اس سے پہلے ہو جائے گا؟ لیکن عقل کی بات تو یہی ہے کہ وہ پہلے ہو جائے اور اتنی تلخیاں جو ہیں وہ نہ بڑھیں. جب عوام آتے ہیں تو پھر اس کے ایک اپنے ریپل ایفیکٹس ہوتے ہیں. جب آپ اتنا دنیا باہر نکلے گی تو اس کے ایک اپنے ریپل ایفیکٹس ہوں گے اور وہ پھر کسی کی گارنٹیز نہیں ہوتی کہ وہاں پہ کیا ہوگا. تو بہتر یہی ہے کہ ہم اس سے پہلے یہ ڈیسائیڈ کر دیں. اور اب دیکھیں یہ کوئی ابھی میرا خیال ہے پاکستان میں کوئی بھی جس میں تھوڑی سی بھی عقل ہے وہ اس مطالبے سے ڈفر نہیں کر رہا کہ ملک میں الیکشن ہی واحد حل ہے. آپ بالکل ہی جو جس طرح میں نے کہا کہ جو لوگ کچھ وزیر بن جائیں اور وہ کہیں کہ نہیں جی اس کو آگے لے کے جانا ہے, ان کی تو نہیں نا اپنا جو کوئی بات سنی جا سکتی. لیکن اس کے علاوہ پاکستان میں کنسنسس ہے, الیکشن جو ہیں وہ واحد حل ہے آگے جانے. اچھا فواد صاحب, اس الیکشن کی طرف میں اگر اجازت ہے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. فواد صاحب, یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ پہ کوئی بات چیت ہوگی؟ کیونکہ آج جو راجہ ریاض صاحب کی طرف سے درخواست گئی ہے لیڈر آف دی اپوزیشن کے لیے, آپ جانتے ہیں کہ ظاہر اگر الیکشنز ہوئے تو ان دونوں کے مشاورت ہوگی, شہباز شریف اور راجہ ریاض صاحب کی. وہ اس میں پی ٹی آئی کیا کرے گی؟ آپ کا کیا رول ہے اگر آپ کو لگتا ہے کہ الیکشنز ہو رہے ہیں, کوئی ایک آدمی بھیج کے اس کو لیڈر آف دی اپوزیشن بنائیں تاکہ اس پروسیس میں پی ٹی آئی ظاہر آپ باہر بیٹھ کے صرف یس اور نو تو نہیں کر سکتے. نہیں کاشف, جس طرح میں نے آپ سے ابھی پہلے یہ بات کہی تھی کہ دیکھیں سب سے پہلے تو ہم نے فیصلہ کرنا ہے نا کہ ہم نے مضحکہ خیز تجربے روکنے ہیں. اب راجہ ریاض لیڈر آف اپوزیشن جو ہے وہ تو ایک مطلب آئی مین یہ تو کچھ جوکرز کا ہی کھیل ہو جائے گا نا. پھر راجہ ریاض کو کون مانے گا لیڈر آف دی اپوزیشن, یا اس کی کیا حیثیت؟ اور اس کو اس طرح سے نہیں, آپ نے سیریس ایک سنجیدہ ایفرٹ جو ہے وہ آپ نے کرنی ہے. اور اس سنجیدہ ایفرٹ میں آپ نے کہ الیکشن جو ہیں وہ پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان اور پی ٹی آئی کے بغیر آپ اصلاحات نہیں کر سکتے. آپ الیکشن کمیشن نیا جو ہے وہ کانسٹیٹیوٹ جو ہے وہ آپ کو کرنا چاہیے تاکہ ایک سنجیدہ
عمل کی طرف دونوں سائڈز نے طے کرنا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، فواد چودھری صاحب گفتگو کر رہے تھے، بہت شکریہ، اور آج اس حوالے سے گفتگو سامنے آئی۔